أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقل للذين لا يؤمنون اعملوا على مكانتكم إن رہے وہ لوگ جو ایمان نہیں لاتے تو ان سے کہہ دیجئے کہ تم اپنے طریقے پر کام کرتے رہو اور ہم اپنے طریقے پر کام کیے جاتے ہیں، انجام کار کا تم بھی انتظار کرو اور ہم بھی منتظر ہیں. And say to those who do not believe, work according to your position. Indeed, we are working and wait. Indeed, we are waiting.